بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. इंशाअल्लाह अभी हम अल-अक़ीदत अल-वासितिया पढ़ेंगे और आज जिस मौजू को हम पढ़ने जा रहे हैं वो है इस्तिवाउल्लाहि अला अर्शिह। शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमहुल्लाह ने अल्लाह रब्बुल आलमीन की इस सिफत को साबित करने के लिए कुरान की 7 आयतों को जिक्र किया है। तो सबसे पहली आयत है अर्रहमान अलल अर्श इस्तवा। अर्रहमान अलल अर्श इस्तवा, रहमान अर्श पर मुस्तवी हुआ। फिर उसके बाद की जो आयत है सुम्मा इस्तवा अलल अर्श, सुम्मा इस्तवा अलल अर्श, ये दरअसल सूरत अल-अराफ की आयत नंबर 54 है। आयत इस तरह से है इन्ना रब्बकुमुल्लाहु अल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्ज़ फ़ी सित्तति अय्यामिन सुम्मा इस्तवा अलल अर्श। अब अर्रहमान की तफसीर और अलल अर्श इस्तवा की तफसीर क्या करूं, यहाँ पर जो अहम मौज़ू शाहिद है उसको हम बस ले लेते हैं फिलहाल। वो है इस्तवा अलल अर्श। इस्तवा अलल अर्श के माने की तायीन में इख्तलाफ होता है। तो फिर बहुत सारे लोग, बहुत सारे तो नहीं कहूँगा, एक गिरोह इस सिफत का इनकार करता है या फिर इसकी तावील कर देता है। तावील किस तरह करता है और हम इसका क्या माना मतलब लेते हैं, वो दोनों बातें मैं आपके सामने रखूंगा तो इंशाअल्लाह बात ज़्यादा वाज़ेह हो जाएगी। इस्तवा के माने इस्तवा और ख़ास तौर पर इस्तवा अला अगर आ जाए तो इस्तवा के माने असलाफ ने जो जिक्र किए हैं, सहाबा किराम और आपके बाद ताबईन और तबे ताबईन वगैरह ने इस्तवा के माने जो जिक्र किए हैं वो अला के माने जिक्र किए हैं। अला बुलंद होना, इस्तवा के माने बुलंद होने के जिक्र किए हैं। तो अर्रहमान अलल अर्श इस्तवा, रहमान अर्श पर मुस्तवी हुआ यानी बुलंद हुआ। कैफियत हमें नहीं पता, लेकिन लफ्ज़ इस्तवा का माना जो असलाफ से हमें मिलता है, जो इसका लफ्ज़ी माना वो है आला। इसी तरह जो दूसरी आयत है सुम्मा इस्तवा अलल अर्श, और जो आयत मैंने आपके सामने मुकम्मल पढ़ी इन्ना रब्बकुमुल्लाहु अल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्ज़ फ़ी सित्तति अय्याम, यकीनन तुम्हारा रब वो है जिसने आसमान और ज़मीन को 6 दिनों में पैदा किया। अब ये 6 दिन कौन से हैं, तो मुफस्सिरीन लिखते हैं कि ये दुनियावी ही दिन है, आखिरत का वो एक दिन नहीं जो इतना लंबा दिन होता है, बल्कि दुनिया ही के वो दिन है। फ़ी सित्तति अय्याम, 4 दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ज़मीन के लिए लिए और 2 दिन आसमान के लिए। दलील क्या है उसकी, जैसा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं कुल अइन्नकुम लतकफुरून बिल्लज़ी खलक़ल अर्ज़ फ़ी यौमैन, खलक़ल अर्ज़ फ़ी यौमैन व तजअलून लहु अंदादा, 2 दिन। ज़ालिक रब्बुल आलमीन वजअल फ़ीहा रवासिय मिन फ़ौक़िहा व बारक फ़ीहा व क़द्दर फ़ीहा अक़वातहा फ़ी 4 अय्याम। तो अभी जमीन पर ही काम हुआ है। क्यों? आगे का जो है वजअल फ़ीहा रवासिय, जो पहाड़ों को जो गाड़ा अल्लाह ताला ने, तो जमीन से उसका ताल्लुक है ना। रवासिय मिन फ़ौक़िहा व बारक फ़ीहा व क़द्दर फ़ीहा अक़वातहा, उसमें गल्ला और अनाज भी रखा। फ़ी 4 अय्याम, तो टोटल 4 दिन हुए। तो जमीन का जो काम वो टोटल 4 दिन हुआ। सवाअन लिस्साइलिन। अच्छा, फिर उसके बाद अल्लाह ताला फरमाते हैं सुम्मा इस्तवा इलस समाई व हिय दुखानुन फ़क़ाल लहा व लिल अर्ज़ि इतिया तौअन औ करहा क़ालता अतैना ताइईन फ़क़ज़ाहुन्न 7 समावातिन फ़ी यौमैन, फ़क़ज़ाहुन्न 7 समावातिन फ़ी यौमैन। तो 4 और 6
4 और 2 6 दिन। तो इसी का तज़किरा अल्लाह रब्बुल आलमीन करते हुए कहते हैं कि इन्ना रब्बकुमुल्लाहु लज़ी खलक़स समावाति वल अर्ज़ फ़ी सित्तति अय्याम। तो टोटल 6 दिनों में अल्लाह ने पूरी कायनात को बनाई है। सुम्मा इस्तवा अलल अर्श, मौज़ूअ शाहिद वो है सुम्मा इस्तवा अलल अर्श। सुम्मा ये तरतीब के लिए है कि इन कामों के बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन अर्श पर मुस्तवी हुआ। तो अर्श कहते किसको है? मुफस्सिरीन ने जो लिखा है अर्श के मुतालिक, कहते हैं कि हुवा ज़ालिका अस्सक़्फ़ुल मुहीत बिल मख़लूक़ात, वो एक छत है जो तमाम मखलूक़ात का इहाता किए हुए है। अर्श अलबत्ता वो अर्श किस चीज़ से बनाया गया है, किस मादे से बनाया गया है, हम नहीं जानते। उसकी कैफियत को भी हम नहीं जानते, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने न ही जिक्र किया, न ही कुरान के अंदर इसका हमें कोई सबूत मिलता है। अगर लुगत में आप अर्श का माना तलाश करेंगे तो आपको मिलेगा अर्श के माने शरीर के मिलेंगे, वो चारपाई या वो शरीर जिस पर बादशाह लोग बैठते हैं, यही माना मिलेगा आपको डिक्शनरियों में। लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन का जो अर्श है उसकी कैफियत भी हम नहीं जानते और उसके किस मादे से वो बनाया गया है वो भी हम नहीं जानते हैं। लेकिन इतना हम जानते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का अर्श है, अल्लाह रब्बुल आलमीन अर्श पर बुलंद हुआ। अल्लाह रब्बुल आलमीन और अहले सुन्नह वल जमाअह का यही अकीदा है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन आसमान और ज़मीनों को बनाने के बाद अर्श पर बुलंद हुआ अल्लाह रब्बुल आलमीन। अच्छा, इसका माना जैसा कि मैंने बताया कि असलाफ से जो साबित है वो आला के माने हैं। बाज़ ने जिक्र किया है इर्तफा, इर्तफा के माने भी बुलंद होने के हैं, आला के माने भी बुलंद होने के हैं, और इस्तवा का बाज़ ने जिक्र किया है इर्तफा, तो उसके माने भी बुलंद होने के हैं। अच्छा, बाज़ ने इस्तवा के माने जिक्र किए हैं साइदा के, चढ़ना, तो उसके माने भी वही बुलंद होने का ही मतलब है। उसमें भी एक और माना जिक्र किया है बाद मुफस्सिरीन ने इस्तक़र्र, कि मुस्तक़िर हुआ, उसके ऊपर मुस्तक़िर हुआ, अर्श पर मुस्तक़िर हुआ। हम उसकी कैफियत को नहीं जानते हैं। ठहरना, हाँ इस्तक़रार ही से है। अब वो ठहरना वो नहीं है बैठने के बाद नहीं है ठहरना, खड़े होना, वो इस्तक़र्र नहीं है, वो अपनी जगह ले लेना इस्तक़रार के माने में। ठीक, हाँ बता रहा हूं मैं आपको। इस्तवा के माने जैसा कि मैंने बताया अभी मुफस्सिरीन के अक़वाल की रोशनी में, आला, इर्तफ़ा, सईदा या इस्तक़र्र। कुरान के अंदर चारों माने में भी इस्तवा इस्तेमाल हुआ है, जैसे फ़इज़ा इस्तवैता अंत व मन मअक अलल फुल्क, फ़इज़ा इस्तवैता अंत व मन मअक अलल फुल्की, क्या माने है यहाँ पर? इस्तवैता अंत व मन मअक अलल फुल्की, हाँ बिल्कुल इस्तक़र्रा के माने हैं, इस्तक़र्रा के माने हैं। ठीक, इसी तरह एक और जो अल्लाह रब्बुल आलमीन का इरशाद है, वजअल लकुम मिनल फुल्की वल अनआमि मा तर्कबून लितस्तवू अला ज़ुहूरिकुम सुम्मा तज़कुरू निअमत रब्बिकुम इज़ा इस्तवैतुम अलैहि, आला के माने में है। ठीक है। अच्छा, जो लोग अल्लाह रब्बुल आलमीन के इस सिफत का इनकार करते हैं वो तावील करते हैं, कहते हैं कि इस्तवा का असल माना है इस्तौला, जैसा कि अभी शेख नसीम ने कहा। इस्तौला इस्तीला से है, वो इस्तौला की क्या माने हैं जी? नहीं, क्या माने इस्तौला के? इस्तौला के माने हैं वली बनना, जिम्मेदार बनना। इस्तौला के माने हैं वली बना, जिम्मेदार बन गया, वाली बन गया, जी हुकूमत संभाल ली, सल्तनत पा ली, ये माने हैं इस्तौला के। तो कहते हैं कि यहाँ पर सुम्मा इस्तवा अलल अर्श, इस्तवा अलल अर्श का मतलब है इस्तौला अलल अर्श, कि वो अर्श पर गालिब हो गया, वो अर्श पर गालिब हो गया, ये माना जिक्र करते हैं। वजह क्या है उनकी?
कहते हैं कि अगर हम इस्तवा अलल अर्श, अल्लाह ताला अर्श पर मुस्तवी हुआ अगर हम मानते हैं, तो कहते हैं कि फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए वही जिस्म लाजिम आएगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए एक जिस्म लाजिम आएगा, हमें मानना पड़ेगा कि अल्लाह का एक जिस्म है, इसलिए उसका इनकार करते हैं, उस सिफत का इनकार करते हैं। क्या जवाब देंगे हम इन्हें, कैसे जवाब देंगे? पहला जवाब ये है, ये जो अक्सर कहते रहते हैं कि अगर ये माने तो अल्लाह का जिस्म लाजिम आएगा, ये माने तो अल्लाह का जिस्म लाजिम आएगा, तो हम उनसे ये कहते हैं कि अगर कुरान और सुन्नत से ये साबित होता है कि अल्लाह का हाथ है, अल्लाह के पैर हैं, अल्लाह की उंगलियां हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन अर्श पर मुस्तवी हुआ, अल्लाह उतरता है, अल्लाह बुलंद होता है, तो अब अल्लाह का जिस्म वाज़ेह तौर पर अल्लाह का एक जिस्म है, इसके लिए तो कोई लफ्ज़ नहीं है। लेकिन हम कहते हैं कि जितनी सिफतें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपनी बयान की हैं, तो अगर इन सिफात को सामने रखकर आपके ज़हन में ये बात आती है कि अल्लाह ताला के लिए एक जिस्म लाजिम आता है, तो हम कहेंगे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए वो जिस्म है, अल्लाह का जिस्म होगा, अपने जिस्म पर क्यों उसको क़ियास कर रहे हो? तो वो तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के शान एहसान होगा, उसके लायक होगा, जो भी होगा उसके लायक होगा। तो कुरान और सुन्नत से जितनी अल्लाह की सिफात साबित हैं, उन सिफात को हम मान लेंगे। अगर जिस्म आपके जहन में ये बात आ रही है, तो हम वहां यही कहेंगे कि हाँ वो अल्लाह के शान एहसान होगा जिस्म, हम अपने जिस्मों पर क्यों उसको क़ियास कर रहे हैं, मखलूक़ात के जिस्मों पर उसको क़ियास क्यों कर रहे हैं हम? पहली बात है। दूसरी बात यह है कि इस्तौला का माना असलाफ में से किसी ने नहीं किया। इस्तवा का माना इस्तौला गालिब आ गया, जिम्मेदार आ गया, ये माना किसी ने नहीं किया। तो फिर हम अपनी अकल को क्यों दखल दे रहे हैं, फहमे सलफ के खिलाफ अपने जहन को हम क्यों दौड़ा रहे हैं, जबकि हमें कहा गया है कि फ़इन आमनू बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फ़क़द इह्तदौ। तो ईमान हमें अल्लाह पर वैसे लाना है जैसे असलाफ लाए हैं, सलफ जैसे ईमान लाए हैं वैसे लाना है। उससे हटकर हम अपने अकल को दखल देंगे तो फिर वहीं से तो गुमराही शुरू होती है। और फिर अल्लाह के रसूल अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा वमन युशाक़िक़ अर्रसूल मिन बअदि मा तबय्यन लहुल हुदा वयत्तबि' ग़यरा सबीलिल मुअमिनीन, कि सबीलिल मुअमिनीन, अल मुअमिनीन से मुराद वही सलफ हैं, सहाबा ताबईन, यानी खैरुल कुरून मुराद है। तो ग़यरा सबीलिल मुअमिनीन, सबीलिल मुअमिनीन के यानी मुअमिनीन के रास्ते को छोड़कर किसी और रास्ते को अपनाएंगे तो फिर वहीं से गुमराही है, मुखालफत है। तो जब असलाफ में से किसी ने इस्तवा का माना इस्तौला नहीं किया, तो मैं और आप कौन होते हैं इस्तवा का माना इस्तौला करने वाले? ये चीज। तीसरी चीज, अगर इस्तौला को मान लिया जाए तो उसका नुकसान क्या होता है? देखिए, इस्तौला के माने क्या है? गालिब आने के, ठीक, जिम्मेदार होने के। मतलब ये होगा, अगर हम ये कहेंगे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन अर्श पर गालिब आ गया, तो मतलब यह है कि पहले अर्श किसी और के गलबे में था, नहीं होगा ऐसे? फिर कि अब अल्लाह ताला गालिब आ गया है, पहले किसी और का गलबा था, जबकि ऐसा नहीं है, गालिब वो पहले से है, अभी भी है, हमेशा है। तो अगर हम इस्तौला का माना करते हैं तो मतलब यह है कि अर्श पहले किसी और के गलबे में था, अब अल्लाह के गलबे में आया है, इसलिए ये बातिल हो जाता है। तो अर्रहमान सुम्मा इस्तवा अलल अर्श। अच्छा, एक और बात बता रहे हैं कि अगर इस्तवा का माना इस्तौला हो जाए तो फिर ऐसी सूरत में इस्तवा अला शजरा भी कह सकते हैं, हम कह सकते हैं ना, वे अल्लाह जिम्मेदार है सारी कायनात का, दरख्तों का, पहाड़ों का, जमीन का। तो फिर हम कह सकते हैं कि इस्तवा अलल अर्द, कह सकते हैं कि नहीं कह सकते? कह सकते हैं, जो कि नहीं कह सकते हम लोग, इस तरह कहना ठीक नहीं है। अगर हम इस्तौला को ले लेते हैं इस्तवा के माने में, कहते हैं कि इस्तवा का माना इस्तौला का ही माना है, तो फिर आप बोलिए कि इस्तवा अलल अर्द, इस्तवा अलल शजरा, इस्तवा अलल जिबाल, जबकि नहीं कह सकते हम लोग इस तरह।
نہیں سمجھ رہے ہیں آپ لوگ؟ آپ کے چہرے بتا رہے سمجھ رہے ہیں جی کہ اگر استوا اور استولا دونوں ایک ہی معنی میں ہیں جیسا آپ کہتے ہو تو پھر آپ کہو نا استوا علی الارض، نہیں کہہ سکتے آپ، کیونکہ اللہ رب العالمین نے استوا علی العرش ہی کہا ہے، استوا علی الارض نہیں کہہ سکتے آپ۔ اگر آپ استوا استولا کا معنی ایک ہی سمجھتے ہو تو پھر بولو نا استوا علی الجبال، نہیں بول سکتے آپ اس طرح آپ نہیں بول سکتے۔ تو بہرحال اس طرح کی بہت ساری باتوں سے علماء نے جی جو تعبیر کرتے ہیں اہل تحریف نے، مشبہہ نے اس طرح کی تعبیر کی اور اس کا معنی استولا کا کیا ہے جو کہ صحیح نہیں ہے۔ عجیب بات یہ ہے کہ اہل سنت والجماعت کے بھی بعض علماء ایسے افکار سے متاثر ہوئے، ایسے عقائد سے متاثر ہوئے اور وہ بھی تعبیر کرتے ہیں۔ خود میرے استاد اللہ بڑی رحمت کرے انہیں، ان کے خطاؤں کو اللہ معاف فرمائے، ایسے میرے استاد نہیں بلکہ بڑے بڑے بعض محدثین بھی اس عقیدے کے وہ قائل تھے کہ اللہ رب العالمین یعنی استوا کا معنی استولا ہے اور اللہ رب العالمین ہر جگہ ہے۔ دیوبند کی فرقے، کیونکہ میں ان کے نہیں علماء، دیوبند کے علماء اکثر نہیں، یہی تو ہماری غلطی ہے، ہم سمجھتے ہیں صرف دیوبند کے علماء ہیں، نہیں، میں محدثین کی بات کروں، بعض بڑے بڑے مفسرین کی میں بات کروں۔ اچھا ہاں، ان کے بعد کے عقائد یہ تھے۔ تو میرے استاد تھے، انہوں نے حالانکہ بہت ہی کٹر قسم کے سلفی تھے، لیکن ان کا عقیدہ تھا کہ اللہ تعالیٰ ہر جگہ ہے۔ عجیب لگتا تھا ہم لوگوں کو۔ تو کلاس میں آئے اور کسی نے پوچھ لیا ایسے کہ اللہ رب العالمین، حالانکہ وہ ہمیں تاریخ پڑھاتے تھے، تاریخ بھی پڑھائی اور حدیث کی بعد کتابیں پڑھائی انہوں نے ہمیں، تو ان سے پوچھا کہ اللہ رب العالمین کہاں ہے؟ تو کہنے لگے کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے نا وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ إِنَّ اللَّهَ مَعَ الَّذِينَ اتَّقَوْا إِنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُحْسِنِينَ، بہت ساری آیتیں، لا تخف ولا تحزن إن الله معكما إن الله معنا، تو اس طرح کی بہت ساری آیتوں سے انہوں نے یہ کہا کہ اللہ رب العالمین ہر جگہ ہے، اور یہی کہا انہوں نے کہ استوا کا معنی استولا ہے یہاں پر۔ تو سب نے کہا کہ شیخ ایسے کیسے ہو سکتا ہے، استوا کا معنی تو اعلیٰ ہے، اللہ رب العالمین تو عرش پر بلند ہوا ہے، وہ ہر جگہ نہیں ہے، اس کا علم اور اس کی قدرت ہر جگہ ہے۔ تو ایک دم غصے سے انہوں نے کہا کہ کیا اللہ تعالیٰ اوپر ہے تو اس کا علم، اس کی قدرت لٹک رہی ہے کیا؟ ایسے کہا انہوں نے۔ تو مجھے امید ہے کہ انہوں نے انشاءاللہ توبہ کر لیا ہوگا، استغفار کر لیا ہوگا، حسن ظن رکھتے ہیں، بہت ہی اچھے، بہت ہی قابل عالم دین تھے، لیکن اس طرح کی بات چیزیں رہ جاتی ہیں لوگوں کے پاس۔ یہی تو چیزیں بتاتی ہیں کہ وہ انسان ہے، وہ نبی نہیں ہے، وہ خدا نہیں ہے، یہی تو چیزیں بتاتی ہیں۔ تو پھر عجیب بات تھی، ان کے گھنٹی کے فوراً بعد جس استاد کی گھنٹی تھی وہ ہمیں عقیدہ پڑھاتے تھے، وہ کٹر حنفی تھے، اور وہ ہمیں شرح العقیدہ الطحاویہ انہوں نے ہمیں پڑھایا، اللہ تعالیٰ نے بھی غریق رحمت کرے، ان کا بھی انتقال ہو گیا پچھلے سال، تقریباً سال ڈیڑھ سال پہلے۔ کٹر قسم کے حنفی، ان کے مطلب اتنا تشدد تھا ان کی حنفیت میں، کچھ پوچھو مت، بعض چیزوں میں بہت ہی زیادہ تشدد برتتے تھے، لیکن عقیدہ دیکھیے سبحان اللہ، جس مادر علمی سے میں نے علم حاصل کیا ہے وہاں کی خصوصیت دیکھیے ایسی تھی کہ ہر مسلک کے طلبہ پڑھتے تھے، ہر مسلک کے اساتذہ میں پڑھاتے تھے، تو اسی لیے ہم ہر کسی کو برداشت کرنے کی بھی عادی ہیں اور وہی ہم سب سکھاتے بھی ہیں سب کو۔ تو وہ آئے اور ان سے ہم نے پوچھا، کیونکہ وہ شرح العقیدہ الطحاویہ پڑھاتے ہیں اور امام طحاوی رحمہ اللہ خود حنفی ہیں، انہوں نے عقیدے کی کتاب لکھی العقیدہ الطحاویہ کے نام سے، اس کی شرح کی پھر کسی سلفی عالم نے، تو شرح العقیدہ الطحاویہ وہ پڑھاتے تھے۔ انہوں نے انشاءاللہ اس کے بعد ہم لوگ وہی پڑھیں گے، اس کتاب کے بعد آپ کو انشاءاللہ وہی پڑھائیں گے ہم لوگ، بہت چھوٹا سا نسخہ ہے ایک دم، اس سے بھی وہ چھوٹا ہے، چند صفحات پر مشتمل ہے العقیدہ الطحاویہ،
حنفی عالم کا لکھا ہوا ہے وہ، لیکن بہت ہی زبردست ہے. تو ان سے پوچھا ہم نے کہ شیخ اللہ رب العالمین کہاں ہے؟ عرش پر ہے، عرش پر مستوی ہے، ایسے جواب دیا انہوں نے. نہیں، بعض لوگ کہتے ہیں، ہم نے نہیں بولا استاد نے کہا ہے. اور وہ پرنسپل تھے ہمارے، جو پہلے تھے شیخ، وہ ہمارے پرنسپل تھے، اور بہت ہی زبردست قسم کی نظامت انہوں نے سنبھالی. 40 سال انہوں نے جامعہ پر نظامت کی، اور عجیب و غریب نظامت تھی ان کی. ایسی نظامت ہم نے کہیں نہیں دیکھی. الہامی شخص تھا. بعض طلبا کا ایڈمیشن لیتے نہیں تھے، لوگ بہت ناراض ہوتے تھے، کیا ریزن ہے، کیا سبب ہے، لیکن چند دنوں میں پتہ چلتا تھا کہ کیوں انہوں نے ایڈمیشن نہیں لی. وہ عجیب و غریب شخص تھے وہ. تو کہا ایسے ہی کہا کہ کوئی یہ کہتا ہے کہ اللہ رب العالمین عرش پر ہے، تو کیا اس کا علم، اس کی قدرت لٹک رہی ہے کیا؟ تو جو سوال کر رہا تھا اس کو ایسے دیکھا انہوں نے، غصے سے، ایک دم غصے سے دیکھا، ایسے خاموش، سب پریشان، مطلب کیا غصہ ہو گیا، کیا ہے. تو شیخ ناراض ہو گئے، آپ کوئی بات ہو گئی ہے؟ کیوں؟ نہیں، آپ بالکل اتنی دیر سے آپ کی نظر میرے اوپر ہے، لٹک رہی ہے کیا؟ ایک دم سے سب کے دماغ ایسے کھلے. دیکھیے کیسے جواب دیا انہوں نے، ایسے گھورنے لگ گئے بالکل. اور وہ طالب علم پریشان ہوا، کہا کہ شیخ آپ ناراض ہو گئے میرے سوال سے. تو کہا کیوں؟ کہا اتنی دیر سے آپ کی نظر مجھ پر ہی ہے. تو کہا لٹک رہی ہے کیا؟ تو نہیں لٹک رہی ہے. تو کیوں اللہ رب العالمین کا علم لٹکے گا دنیا میں؟ تو ایسے زبردست جواب دیا انہوں نے، عقلی. اس کے بعد پھر ہم سب کافی مطمئن ہو گئے. بعد میں پھر ہم لوگوں نے زیادہ حجت نہیں کی ہمارے ناظم صاحب سے، کیونکہ پھر ہم نے دیکھا کہ بڑے بڑے علماء، حتیٰ کہ ابن حجر رحمہ اللہ، حافظ ابن حجر کون ہیں؟ بخاری کی شرح کرنے والے محدث ہیں. ابن حجر عسقلانی بلوغ المرام آپ پڑھ رہے ہیں، ان کا عقیدہ بھی یہی تھا. اللہ تعالیٰ ہر جگہ ہے. تو ایسے کئی بڑے بڑے لوگ. جی مودودی صاحب تو خیر بہت بات کے ہیں، میں کن کا ذکر کر رہا ہوں؟ مودودی صاحب کا ذکر کر رہے ہیں، میں تو بہت پہلے ہی ذکر کر رہا ہوں میں. ہاں، تو ان لوگوں کا عقیدہ تھا، تو یہ چیز تھی. تو اسی لیے میرے ایک استاد کہا کرتے تھے، ابھی بھی، اب وہ پرنسپل ہیں، سن رہے ہیں کامران صاحب، تو شیخ حفیظ الرحمن عمری مدنی حفظہ اللہ ورعاہ، وہ کہتے تھے ہمیشہ ایک چیز سمجھانے کے لیے، مطلب باطل یہ نہیں کہ باطل کو ہم حق سمجھ جائیں اور حق و باطل یا پھر باطل کو ماننے لگ جائیں، اس لیے نہیں، بلکہ ہمیں ایک دوسرے کو برداشت کرنے کا ایک مزاج ہمارے اندر پیدا ہو. اب دیکھیں مثلا استاد نے کہہ دیا، اور وہ اس عقیدے کے حامل ہیں، اور ہم پڑھ رہے ہیں ان سے، حدیث پڑھ رہے ہیں، تاریخ پڑھ رہے ہیں، اور کچھ دوسری کتابیں پڑھ رہے ہیں، لیکن ایک مزاج امت کا، ایک طبقے کا ایک مزاج کس طرح ہے؟ ارے یہ عقیدہ ہے اس کا بیکاٹ کرو، نکالو ادھر سے. ہاں، ہم نہیں ملیں گے اس سے، اب زندگی بھر اس سے ملاقات نہیں کریں گے، اب یہ جہنمی ہے، یہ کافر ہے، بدعقیدہ ہے، اور کیا ہے سارے فتوے لگائیں گے. ٹھیک ہے، یہ ایک مزاج ہے، لیکن وہاں پر ایسا نہیں تھا. تو ایک استاد ہمارے یہ کہہ کے ہم کو سمجھاتے تھے کہ اگر وہ اللہ رب العالمین، جیسے کچھ باطل جو معطلہ ہیں، فرق ہیں، معطلہ ہیں، مشبہہ ہیں، جو تعویل کرتے ہیں، وہ بھی اللہ رب العالمین کی تنزیہ ہی چاہتے ہیں، وہ بھی اللہ رب العالمین کو منزہ من العیوب ہی بتانا چاہتے ہیں. مطلب یہ کہ وہ اپنی نیت ان کی صحیح ہے، سمجھ عبد الرحمن، ان کی نیت میں کھوٹ نہیں ہے، ان کی نیت صحیح ہے، نیت نیک ہے، وہ اللہ رب العالمین کو ہر عیب سے پاک ہی بتلانا چاہتے ہیں، اسی لیے وہ تعویلات کرتے ہیں کہ نہیں ہم اللہ رب العالمین ہر عیب سے پاک ہے. مثلا دیکھیں ابھی یہاں پر استوى علی العرش میں یہ بھی وہ کہتے ہیں کہ اگر ہم عرش پر بلند ہوا مان لیتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ عرش کا محتاج ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ عرش کا محتاج نہیں، اسی لیے انکار کر دیتے ہیں. تو ان کی نیت اپنی جگہ ٹھیک ہے، اختلاف کہاں پر ہے؟ فہم ان کا ٹھیک نہیں ہے. فہم نظریہ، فہم ان کا ٹھیک نہیں ہے. فہم کتاب اللہ اور سنت رسول اور فہم صحابہ سے ٹکراتا ہے، لیکن نیت اپنی جگہ ٹھیک ہے ان کی.
تو جب یہ چیز ہمارے ذہن میں آ جائے گی تو ہم برداشت تو کریں گے اس کو. یہ کہیں گے کہ تم اسلام سے خارج ہو گئے، ہم جہنمی تو نہیں بنا دیں گے. ان سارے فرق کو کسی نے کافر نہیں بولا. اتنی چیزیں ہونے کے باوجود، یہ تعبیرات ہونے کے باوجود، ان کو کسی نے اسلام سے خارج نہیں کیا، کیونکہ وہ توحید کو مانتے تھے، اللہ کو مانتے تھے، اس کے رسول کو مانتے تھے، قرآن کو مانتے، سب کچھ کو مان رہے. لیکن ہم کیسے ہیں؟ ایک چیز میں اگر ذرا سا مسئلہ ہو گیا، خلاص یہ کافر ہیں، یہ مسلمان نہیں ہیں. ہم پہلی فرصت میں اس کو اسلام سے نکالنے کی کوشش میں لگے رہتے ہیں، جیسے کہ کسی نے ہمیں ٹھیکا دیا ہو کہ اس کو اسلام سے نکالو، اس کو اسلام سے نکالو، اس کو اسلام سے نکالو. چند دن پہلے کچھ ساتھیوں کے ساتھ بحث ہو رہی تھی ہماری. ایک ہی جگہ پڑھے ہوئے ہم لوگ، لیکن سوچ کے کیسے فرق ہو جاتے ہیں. دیکھیے، کہنے کی درگاہ میں جو بھی لوگ جاتے ہیں، جو درگاہوں پر سجدہ کرتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ سجدہ کون سا سجدہ ہے. یہ بات شروع ہوئی کہ وہ سجدہ کون سا سجدہ ہے. تو انہوں نے اختلاف کیا، سجدہ کون سا ہے، کیا مطلب؟ بھئی ہاں، سجدہ تعظیمی بھی ہوتا ہے، سجدہ تعبدی بھی ہوتا ہے. تو سجدہ تعظیمی اسلام میں حرام ہے، سجدہ تعظیمی اسلام میں حرام ہے. اب وہ ہمارے ساتھی کہتے ہیں کہ نہیں، سجدہ تعظیمی ہو یا کوئی بھی سجدہ غیر اللہ کے لیے شرک ہے. خلاص غیر اللہ کے سامنے سجدہ کر دیا آپ نے، وہ شرک ہو گیا. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، اگر وہ یہ کہتا ہے کہ میں غیر اللہ کے سامنے جھک رہا ہوں، فرق سمجھیں آپ لوگ بھی، تعظیماً میں جھک رہا ہوں، جیسا کہ اسلام سے پہلے جو سجدہ تھا یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے، کیا آیت ہے؟ وَخَرُّوا لَهُ سُجَّدًا وَخَرُّوا لَهُ سُجَّدًا. تو ایک بڑا اختلاف ہوا اس میں کہ وہ کون سا سجدہ تھا. تو اکثر مفسرین نے یہی کہا کہ وہ سجدہ عبادت نہیں تھا، کیونکہ سجدہ عبادت شروع سے کسی بھی شریعت میں، شیخ نسیم، سجدہ عبادت کسی بھی شریعت میں جائز نہیں رہا ہے. سجدہ عبادت، کیونکہ سجدہ عبادت تو شرک ہے نا. تو اللہ رب العالمین کسی شریعت میں شرک کی اجازت کیسے دے سکتا ہے؟ وہ بھی نبیوں کو. تو سجدہ عبادت کسی بھی شریعت میں جائز نہیں رہا، مطلب شرک ہی رہا ہے، وہ شرک ہی رہا ہے. لیکن سجدہ تعظیمی کی اجازت نہیں ہے، سجدہ تعظیمی کی اجازت نہیں ہے. اسی لیے سارے ملائکہ نے آدم علیہ السلام کو جو سجدہ کیا وہ سجدہ عبادت نہیں تھا. اگر سجدہ عبادت ہو تو ہم کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے شرک کروایا، وہ سجدہ تعظیمی ہی تھا. تو سجدہ تعظیمی کی اجازت تھی، لیکن اسلام آنے کے بعد سجدہ تعظیمی کو بھی اسلام نے حرام کیا ہے. فرق سمجھیں. تو اگر کوئی سجدہ تعظیمی کرتا ہے تو ہم کیا اس کو شرک بولیں گے یا حرام بولیں گے؟ حرام بولیں گے. فرق کیا ہوتا ہے اگر ہم شرک بول دیں؟ ہاں سنیے، نہیں میں کہہ رہا ہوں وہی، اگر کرتا ہے، نہیں میں اس کی اجازت، ہم تھوڑی اجازت دے رہے حرام کہہ کر. اگر کوئی کرتا ہے تو ہم اس کو مشرک بولیں گے یا ہم یہ بولیں گے کہ یہ حرام کام کا ارتکاب کر رہا ہے؟ کیسے؟ مطلب یہ ہے کہ اس کو مثال دے کر ہم اس کو سیدھے جہنم میں پہنچا دیں، اسلام سے نکال دیں، یہ چاہ رہے ہیں ہم لوگ. نہیں، ان کا کہنے کا مطلب ہے کہ وہ لوگ سمجھتے نہیں ہیں، ہم ان کو بتاتے ہیں کہ یہ آیت ہے، یہ لیکن سمجھاتے نہیں ہیں، ہم سمجھاتے نہیں ہیں. اچھا، ہم سمجھاتے نہیں ہیں. ٹھیک، ہم تو پہلی فرصت میں اس کو اسلام سے نکالنے کے چکر میں ہیں. ہاں یہ بات بھی صحیح. ہاں ہم یہ کرتے ہیں. دیکھیں یہی فرق ہے کہ ایک بہت بڑا طبقہ امت کا جو بھی اس طرح کے غلط کاموں میں پڑا ہوا ہے، آج کیوں ہمارے درمیان اتنی شدت کے اختلافات ہیں؟ کیوں؟ کیونکہ ہم لوگ پوری شدت سے اس طرح کے کام کرنے والوں کو اسلام سے نکالنے کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں، جو کہ آج تک سعودیہ کے لجنہ دائمہ نے نہیں نکالا. نہیں کیوں ان کو گمراہ کرنے کی اجازت دی جاتی ہے؟ اب بول رہے ہیں کہ جو ہے نا درگاہ پر جانے والے سارے کے سارے مشرک. اگر آپ یہ فتویٰ دیتے ہیں تو آپ بتائیے کہ جو ہے نا یہ اسلام سے نکل گئے لوگ، اور جو اسلام سے نکل گئے، اگر تو مطلب ان کو تو وہاں بھی اجازت نہیں ملنی چاہیے.
نہیں ملنی چاہیے نا. تو یہاں ہماری بہت بڑی ذمہ داری بنتی ہے, ہماری بہت بڑی ذمہ داری بنتی ہے. دیکھیں اس میں کوئی شک نہیں کہ اب وہاں پر جو کچھ ہو رہا ہے عبادت کی حد تک ہو رہا ہے, عبادت کی حد تک وہاں پر وہ سارے کام ہو رہے ہیں, غیر اللہ سے مرادیں مانگی جاتی ہیں, بابوں سے مانگا جاتا ہے. وہ تو صراحتاً ہم وہاں بھی ہم یہی بولیں گے عبد الرحمن کہ یہ عمل شرک کا کر رہے ہیں, لیکن ہم یہ نہیں کہہ سکتے تعین کے ساتھ کہ تم مشرک ہو گئے, نہیں کہہ سکتے, ہمیں اس کی اجازت نہیں ہے. جی اس کے لیے بہت سارے ضوابط شرعیہ ہیں, اصول ہیں, اور یہ ذمہ داری وقت کے حاکم اور قاضی کی ذمہ داری ہوتی ہے. تو وہ فیصلہ کریں گے کہ کون مشرک ہے کون کافر ہے. ہماری ذمہ داری بس اتنی ہم سمجھاتے ہوئے کہہ سکتے ہیں کہ بھائی یہ عمل شرک ہے, یہ عمل کفر والا عمل ہے, یہ عمل شرک والا عمل ہے, اس کو چھوڑ دو. لیکن ہم لوگ کیا کرتے ہیں, سیدھے سیدھے فتویٰ لگا دیتے ہیں کہ یہ سارے کے سارے مشرک ہیں, یہ سارے کے سارے کافر. کافر بولنے کے لیے منع کیا گیا. مجھے بتائیں کہ آپ کہہ دیتے ہیں کہ یہ سارا محلہ کافروں کا محلہ ہے. مجھے بتائیں آپ کی زندگی میں آپ نے کتنی مرتبہ جا کر اسلام کے بارے میں ان کو بتلایا؟ کیا آپ نے اطمینان حجت قائم کر دی؟ کبھی زندگی میں اسلام پیش ہی نہیں کیا اس غیر مسلم کے سامنے, آپ اس کو کافر کہتے ہو. کافر کہتے کس کو ہیں؟ انکار کرنے والے کو. جو انکار کرے حق کا اس کو کافر کہتے ہیں. تو حق آپ نے پیش ہی نہیں کیا تو انکار کہاں کیا اس نے؟ اور آپ بولتے ہو کہ یہ سارے کافر ہیں, یہ سارے کافر ہیں, یہ سارے کافر ہیں. تو ہماری کتنی بڑی ذمہ داری ہے کہ ہم جائیں, پہنچے ان تک اور اپنی ذمہ داری کو ادا کریں. اتمام حجت قائم ہونے کے بعد بھی میری آپ کی ذمہ داری نہیں ہے کسی کو کافر ٹھہرانا. یہ تو وقت کا حاکم, وقت کے جو ذمہ دار ہیں, جو قاضی ہوں گے, جو لجنہ ہوگا, جس کی ذمہ داری ہوگی, وہ فیصلہ کرے گا کہ کون کافر ہے کون مشرک ہے. بلکہ منع کیا کہ کسی, ہاں اگر آپ بول دیتے ہیں کسی کو کافر اور منافق, اگر وہ نہ ہو تو اس کا کفر اور نفاق لوٹ کر آپ کے اوپر آ سکتا ہے. کتنی خطرناک بات ہے. تو اسی لیے ہمیں بہت احتیاط کرنا چاہیے ان سارے معاملات میں. تو بہرحال ہم لوگ کہاں سے کہاں نکل کر چلے گئے. جی جی ان کے بعد جو شرائط آپ نے بتائی ہیں یہ تمام شرائط قادیانیوں کے اوپر پائی جا رہی ہیں اور باقاعدہ اس کے بارے میں کہتے ہیں. بعض علماء اس میں یہ کہتے ہیں کہ اس کو جو کافر نہ مانے وہ بھی کافر ہیں. یہ مجھے نہیں سمجھا میں کس کو کافر نہ مانے. قادیانیوں کے متعلق تو خیر فیصلہ ہو چکا امت کا, اجتماعی فیصلہ ہو چکا امت کا کہ وہ کافر ہیں, اور وہ حد پر بھی نہیں آ پاتے ہیں, نہیں آ پاتے. اور یہ جو کہتے ہیں آخر میں کافر نہ مانے وہ بھی کافر ہیں, یہ کیا یہ صحیح؟ کسی کافر کو جب اس کے بارے میں یہ فیصلہ ہو چکا ہے, امت کا اجماع ہو چکا ہے کہ وہ کافر ہے, تو پھر ایک مسلمان کیوں اسے کافر نہیں سمجھتا؟ ان کی نظر میں وہ کافر نہیں ہے, نہیں سمجھتا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس کے عقائد سے متفق ہیں. کیونکہ بعد میں یہ پتہ چلتا ہے کہ ہر سال میں کچھ نہ کچھ قادیانی اسلام کی طرف آ رہے ہیں. تو وہ آ رہے ہیں, تو آنے کے بعد وہ مسلمان ہیں. تو یعنی جب تک وہ نہیں آ رہے تب تک کافر تو کافر ہی ہیں, سمجھ سکتے ہیں. نہیں وہ کافر ہی ہیں, امت کا اجماع ہے, کفر کا فتویٰ ان پر لگ چکا ہے. امت کا اجماع ہے اور کفر کا فتویٰ ان پر لگ چکا ہے. تو ایک کافر کو اگر کوئی کافر نہ سمجھے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس کے عقیدے سے متفق ہیں, آپ اس کے عقیدے کو مانتے ہیں. ہاں پھر یہاں پر وہی ولا اور برا والی بات آ جاتی ہے, کیونکہ جب کافر کا یہ حکم لگا دیا گیا ہے تو اہل ایمان پر ضروری ہے برات کا اظہار کرنا. پھر ان سے ولا نہیں ہو سکتا, ان سے ولا نہیں ہو سکتا. آپ کیا کہہ رہے ہیں کہ بہت سارے قادیانی اسلام کی طرف آ رہے ہیں, بلکہ الٹا ہو رہا ہے, بہت سارے اہل ایمان مسلمان قادیانی کی طرف جا رہے ہیں. کہاں ایسے ایک دو ویڈیو میں نے بھی دیکھے, کہاں ایسے مجھے کچھ مثالیں بتائیں ایسے جہاں قادیانی اسلام کی طرف آ رہے ہیں. کچھ آئے ہیں مگر زیادہ اس طرف زیادہ جا رہے ہیں, اس طرف زیادہ جا رہے ہیں. ہاں یہ بہت ہی خطرناک تحریک ہے, اور امت کا ایک بہت بڑا طبقہ
उनकी तरफ झुकाव है उसका, क्योंकि जाहिर में चमक धमक है उनके पास, तो उस चमक धमक से मुतासिर होकर बहुत सारे लोग हजारों की तादाद में अल्हम्दुलिल्लाह जमात रहमान अभी काम कर रहे हैं, उन्हीं लोगों में काम कर रहे हैं हम लोग, हजारों की तादाद में मुसलमान उनकी तरफ जा रहे हैं, पैसा लुटाते हैं, सब कुछ लुटाते हैं, हैरान होंगे आप लोग, हर छोटी छोटी जरूरत उनकी वो पूरी करते हैं और बहुत बड़े पैमाने पर। और जहां जहां मुसलमान मोहताज हैं, मुसलमान पहुंचता है 20 साल के बाद, वो पहले पहुंचते हैं मुसलमानों की जरूरतें पूरी करने के लिए। हमारे पास जिंदा मिसालें हैं ऐसी जी, पहले वो पहुंचते हैं और जरूरतें पूरी करते हैं। जहां भी रिलीफ की जरूरत पड़ती है, जहां भी परेशान हाल, जहां भी सैलाब आ गया, जहां भी जुल्म सितम, इनकी कम्युनिटियां वहां पहुंचती हैं। और हम लोग अभी चंदा करने में रहते हैं आपस में, 50 रियाल डालो, 100 रियाल डालो, वहां पर जुल्म हुआ है, वहां पर ये हुआ है। और अभी जो दिल्ली में हुआ है इतना बड़ा हादसा, हम लोग अभी यहाँ चंदा करने में हैं, वहां पहुंचकर वो लोग मदद कर रहे हैं, है ना? इतने आगे हैं इन सब चीजों में, वो मुतासिर करते हैं और अपनी तरफ खींचते हैं, और जाहिल गरीब मुसलमान सब इनकी तरफ जाते हैं। बहरहाल हम लोग इधर उधर चले गए। जी जी मैं उन्हीं की बात कर रहा हूँ, उन्हीं की बात कर रहे थे। मैंने मुसलमानों की बात खत्म की, मैंने काफिरों की बात। उसमें भी जो मुझे लगा वही बात हो रही है ना, कि उसमें भी जो दरगाह में जाते हैं और मन्नतें मानते हैं, उसको लोग फारिग कर देते हैं, कह के ये मुशरिक हो गए। उसी के कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहे हैं। हम तो ये कह रहे हैं कि गैर मुस्लिमीन को भी आप काफिर उसी वक्त कहेंगे जब इत्माम हुज्जत का काम आपसे हो गया, मतलब दावत आपने पेश की हो, तब आप काफिर कहेंगे उन्हें। यहाँ आपने कोई कभी पेश ही नहीं किया दावत, पता ही नहीं उनको क्या दीन है, क्या तौहीद है, क्या अल्लाह है, क्या रसूल है, क्या ईमान है, क्या इस्लाम है। मुसलमानों ने कभी इस्लाम बताया ही नहीं, कभी नहीं बताया। बहुत बहुत बहुत। अभी पिछले सफर में उत्तर प्रदेश का जो दौरा था हमारा, उसमें जब उत्तर प्रदेश की कुछ करियों में प्रोग्राम किया मैंने, और जब बताया लोगों को कि ये काम हमें करना है, तो वो खुद हैरान है, वहां के मुसलमान हैरान, अच्छा हमें ये काम भी करना है क्या? मतलब हम गैर मुस्लिमों को बताएंगे जाकर इस्लाम के बारे में, वो मारेगा तो नहीं हमें, वो लड़ाई झगड़े पे तो नहीं आएगा, वो ये तो नहीं करेगा, वो तो नहीं करेगा। मतलब ये कि हमारे तसव्वुरात में भी दावत नहीं है। तो अब यही होगा ना, इसीलिए तो वहां पर देखें, वहां के इलाकों में ज्यादा जुल्म सितम है, क्योंकि मुसलमानों ने इस्लाम पेश किया ही नहीं वहां पर, और मर रहे हैं वहां, पड़ोसी मार रहे हैं, पड़ोसी। बड़ी हैरान करने वाली बात ये थी कि पड़ोसी खुद घर में घुस के मारता है मुसलमान के, क्योंकि उनके दिमागों में, उनके जहनों में जहर घोल दिया गया है, और मुसलमान मजे से दिवाली के हलवे और मिठाइयां और दशहरे की मिठाइयां खाने में मस्त है। बिल्कुल, उसके बावजूद उन्हें कबूल नहीं है। बिल्कुल। अल्लाह ताला हम सबकी हिफाजत फरमाए और हमें इस काम को, अपनी जिम्मेदारी को अदा करने के लिए हमें तौफीक दे। तो बहरहाल यहाँ पर हम रुकते हैं।